بنیر کے روحانی مرکز پیر بابا مزار پر مقامی طالبہ نے ہفتہ صفائی مہم کے سلسلے میں صفائی کا آغاز کر دیا، جس کی وجہ سے وہاں کے ماحول میں اور خوبصورتی نکل آئی ہے۔ مزید جانتے ہیں سلیم خان بنیری کی اس رپورٹ میں۔ بنیر پیر بابا مزار میں ایس پی ایس بنیر کیمپس کے طلبہ نے سیاحت کے عالمی دن کے سلسلے ہفتہ صفائی مہم کے پہلے مرحلے میں مزار کے احاطے تاریخی ڈامی مسجد میں صفائی کا آغاز کر دیا ہے۔ اس حوالے سے طلبہ کا کہنا تھا کہ پیر بابا کا مزار ضلع بنیر کا روحانی اور تاریخی ورثہ ہے اور اس میں صفائی سے آنے والے سیاحوں پر اچھا اثر پڑے گا۔ ٹورزم کا کارپوریشن کمی جا رہے ہیں، اس لیے ہم صفائی کے مہم کے لحاظ سے یہاں آئے ہیں۔ ہم نے اس تاریخ مسجد کو اس لیے سلیکٹ کیا کیونکہ یہاں سے لوگ یہاں دور دراز سے آتے ہیں، اس لیے یہاں صفائی ہم نے ضروری سمجھا۔ طلبا نے اس صفائی مہم کے دوران مسجد کے صحن، پیر بابا مزار کے تمام راستوں اور دیگر جگہوں پر صفائی کر کے ایک مثبت تاثر قائم کرنے کی کوشش کی ہے، جس کو مقامی لوگوں نے خوب سراہا۔ ایس پی ایس بنیر کیمپس کی طرف سے آج صفائی ڈے منایا جا رہا ہے، اور اس صفائی ڈے منانے کا مطلب یہ ہے کہ تمام لوگوں کے اندر، بنیر والوں کے اندر، خاص کر یہ ہمارا جو ہے اپنا گھر کی طرح ہے، اس کے اندر تاکہ لوگوں کے اندر یہ شعور پیدا ہو جائے کہ صفائی کی کیا اہمیت ہے۔ یاد رہے کہ ضلع بنیر میں روحانی شخصیت پیر بابا کے مزار پر نہ صرف خیبر پختونخوا سے بلکہ پوری پاکستان سے زائرین آ کر فیضیاب ہوتے ہیں، جس سے بنیر میں سیاحت کو فروغ مل رہا ہے۔ کیمرامین بلول باچا کے ساتھ سلیم خان بنیروال، پیر بابا بنیر۔ بنیر کے بعد رخ کریں گے فورٹ عباس کا۔ فورٹ عباس میں محکمہ لیبر کے زیر اہتمام میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ہوٹل